میں آپ کے مذاق سخن کو تبدیل کروں اور آپ کو پھر غزل کے ماحول میں لے چلوں اور آپ کی ملاقات ایک ایسے عظیم فنکار سے کراتا ہوں، ایک ایسی خوبصورت آواز سے کراتا ہوں جو یقیناً آپ کے کانوں میں شہد بھول دینے کا ہنر جانتی ہے۔ میں جناب آرزو سلطان پوری صاحب کو، ہم سب کی آرزو، ہم سب کی تمنا، ان کو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ تالیوں کی گونج میں ان کا استقبال کر لیں جناب آرزو سلطان پوری صاحب۔ دوستوں، سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا وندنا ورما جی کا اور ان کی ٹیم کا کہ اتنا خوبصورت مشاعرہ انہوں نے سجایا ہے۔ حضرات، میں آپ کے دیار محبت میں پہلی بار آیا ہوں، اس امید کے ساتھ کہ کچھ محبتیں میرے بھی حصے میں آئیں گی، اور بھیڑ تو بہت زیادہ نہیں ہے لیکن میرے لیے اتنا کافی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ کچھ دیر آپ مجھے سنجیدگی کے ساتھ سنیں۔ انشاءاللہ اگر آپ نے موڈ بنا دیا تو بہت ہی سچے شعر سناؤں گا جو میرے نزدیک ہیں۔ سنیں حضرات۔ کھلونے نہ صحیح لیکن انہیں سنبھال لیتی ہے، کھلونے نہ صحیح لیکن انہیں سنبھال لیتی ہے۔ جی حضرت، یہی بھی ماحول بننا ہے۔ جی کھلونے نہ صحیح لیکن انہیں سنبھال لیتی ہے، غریبی جیسے تیسے اپنے بچے پال لیتی ہے۔ کھلونے نہ صحیح لیکن انہیں سنبھال لیتی ہے، غریبی جیسے تیسے اپنے بچے پال لیتی ہے۔ اور شیر یوں دیکھیں کہ کبھی سوچا ہے تم نے کیوں کوئی مزدور کی بیٹی ہے، سن کے بتائیں کیسا ہے۔ کبھی سوچا ہے تم نے کیوں کوئی مزدور کی بیٹی ہے، گلے میں اپنے ارمانوں کا پھندا ڈال لیتی ہے۔ کبھی سوچا ہے تم نے کیوں کوئی مزدور کی بیٹی، گلے میں اپنے ارمانوں کا پھندا ڈال لیتی ہے۔ حضرات، چار مصرے یہ بھی دیکھیں کہ خدایا ہو اثر پیدا غریبوں کی زبانوں میں، خدایا ہو اثر پیدا غریبوں کی زبانوں میں، ہر ایک لمحہ گزرتا ہے ہمارا امتحانوں میں۔ خدایا ہو اثر پیدا غریبوں کی زبانوں میں، ہر ایک لمحہ گزرتا ہے ہمارا امتحانوں میں۔ اور امیر شہر کی نظروں میں غربت صرف مجرم ہے، غریبی کی کوئی عزت نہیں اونچے مکانوں میں۔ شہر کی نظروں میں غربت صرف مجرم ہے، غریبی کی کوئی عزت نہیں اونچے مکانوں میں۔ اور ساتھ یہ بھی دیکھیں کہ غافل تجھے لگتا ہے کہ وہ قدم بڑا ہے، لیکن یہ حقیقت ہے وہ لاشوں پہ کھڑا ہے۔ غافل تجھے لگتا ہے کہ وہ قدم بڑا ہے، لیکن یہ حقیقت ہے وہ لاشوں پہ کھڑا ہے۔ اور جس تاج کے خاطر تو نے کاٹا ہے میرا سر، وہ تاج میرے آج ہی نکلوں میں پڑا ہے۔ جس تاج کے تاج میرے یاد کے قدموں میں پڑھا تھا۔ چار مصرے اور دیکھیں، اس کے بعد میں ترنم سے سناؤں گا کیونکہ میں ترنم کا شاعر ہوں۔ گورکھپور کا حادثہ میرا یہ شعر اگر آپ تک پہنچتا ہے تو۔ کیسے کریں بیان دل مضطرب کا حال، کیا کیا نہیں ہوا ہے نگاہوں کے سامنے۔ کیسے کریں بیان دل مضطرب کا حال، کیا کیا نہیں ہوا ہے نگاہوں کے سامنے۔ کیا گزری ہوگی ماں کے کلیجے پہ آرزو، بچوں کو قتل کر دیا ماؤں کے سامنے۔ اچھا، شکریہ شکریہ حضرت، ایسا ہی ماحول چاہیے کیونکہ اچھے شعر اسی ماحول میں ہی سنے جاتے ہیں۔ کیسے کریں بیان دل مضطرب کا حال، کیا کیا نہیں ہوا ہے نگاہوں کے سامنے۔ اور کیا گزری ہوگی ماں کے کلیجے پہ آرزو، بچوں کو قتل کر دیا ماؤں کے سامنے۔ آئیے حضرات، غزل کا مطلب پیش خدمت ہے، ملاحظہ کریں۔ تمہاری
खुद तो भूखी है
Goodbye.